بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين وبعد. سورة البقرة آية نمبر 164. سابقہ آیات میں اللہ تعالیٰ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نازل کردہ تعلیمات کو چھپانے والے لوگوں کی سزا اور وعید اور ان کی مذمت بیان کی اور پھر ایسے ہی لوگوں کا ذکر کیا کہ اگر ان سے اس جرم کا ارتکاب ہوا اور انہوں نے توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے، لیکن جس شخص کا انجام کفر پر ہوا اور جس شخص نے کفر کیا اور توبہ کیے بغیر اس دنیا سے چلا گیا تو یہ لوگ کسی بھی قسم کی عذاب میں تخفیف کے مستحق نہیں ہوں گے. آخری آیت جو ہم نے پڑھی اس سے پہلے والی آیت، آیت 163، اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی الوہیت اور اپنے معبود ہونے کا ذکر کیا اور کہا کہ دیکھو اللہ کے سوا تمہارا کوئی بھی معبود برحق نہیں، وہ ایک اللہ ہے جس کی ہر اعتبار سے ہر طرح سے عبادت کی جائے اور اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرایا جائے. قرآن میں جو توحید کے دلائل ہیں ان کی تین اقسام ہیں. ایک کو کہتے ہیں توحید ربوبیت، اور اس ربوبیت کا معنی یہ ہے کہ قرآن کریم میں جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ کے خالق اور مالک ہونے کا ذکر آئے گا یا مدبر ہونے کا ذکر آئے گا تو اس سے مراد یہ ہوگا کہ یہ توحید ربوبیت ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پیدا کرنے میں اور تمام مخلوقات پر اپنے کنٹرول اور قدرت میں اور ان کے معاملات کو مرتب کرنے میں اکیلے ہیں، اللہ کا کوئی شریک نہیں، اس کو کہتے ہیں توحید ربوبیت. دوسرے نمبر پر ہے اللہ تعالیٰ کی توحید، جس کو کہتے ہیں توحید الاسماء والصفات، یعنی اللہ کے نام اور اللہ کی صفات کی توحید. جس طرح کے اللہ کے نام ہیں اور اللہ کے ناموں میں جو اللہ کی صفات ہیں ویسی صفات کائنات میں مخلوقات میں کسی اور کی نہیں ہو سکتی. اللہ العلیم ہے، اس جیسا علم کسی کا نہیں. اللہ البصیر ہے، اس جیسی بصارت کسی کی نہیں ہو سکتی. اللہ الحی ہے، اس کے سوا کوئی الحی نہیں. اللہ القیوم ہے، اللہ کے سوا کوئی بھی القیوم نہیں. تیسرے نمبر پر جو توحید ہے اس کو کہتے ہیں توحید الوہیت یا توحید العبادہ، جس میں یہ کہا گیا کہ اللہ کے سوا کوئی بھی کسی بھی طرح کی عبادت کے لائق نہیں. توحید ربوبیت، توحید اسماء و صفات اور توحید الوہیت. قرآن کا اسلوب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کے دلائل، اپنے خالق مالک ہونے کے دلائل، اپنی نعمتیں لوگوں کے سامنے رکھیں اور ان نعمتوں کو سامنے رکھنے کے بعد کہا کہ جس رب نے تم پر یہ سارے انعامات کیے تم اس رب کے ساتھ کسی کو شریک کیسے ٹھہرا سکتے. انعام کرنے میں جب اللہ اکیلے ہیں تو عبادت اس کی کرنے میں تم لوگ اس اکیلے کی کیوں نہیں کرتے. بالکل اسی طرح سے دیکھیے کہ آیت 163 میں اللہ تعالیٰ نے اپنی الوہیت کو بیان کیا کہ اللہ کسی پاس کسی اور کی عبادت نہیں کرنی. اب آیت 164 میں اللہ نے اپنی ربوبیت کا بیان کیا اور دیکھیے کس بہترین اور خوبصورت اور کتنے جامع انداز میں کتنی نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے سمیٹ کر رکھ دیا. اس آیت کا جو بھی ہم پڑھنے والے ہیں، آیت 164 کا، اس میں اللہ تعالیٰ نے کچھ نشانیوں کا ذکر کیا، آیات کا، اپنے معجزات کا ذکر کیا اور کہا کہ یہ نشانیاں ہیں آیت کے آخر میں لآیات لقوم یعقلون، عقل والی قوم کے لیے، جن لوگوں کو عقل ہے شعور ہے ان کے لیے. لیکن کون سے عقل و شعور والے لوگ؟ وہ عقل و شعور والے لوگ جو عقل کا استعمال
اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات کے تحت کرتے ہیں یا عقل کا استعمال غلط نہیں کرتے یا اپنی عقل کو شریعت کے مقابلے میں کھڑا نہیں کرتے، جیسے کچھ منکرین حدیث نے کیا، کچھ منکرین معجزات نے کیا، جس طرح سے ہمارے یہاں کچھ کریکٹر ہیں جن کو سر بنا کر اور بڑا بنا کر پیش تو کیا گیا لیکن عقائد کے متعلق بہت ہی بدترین درجے پر تھے وہ لوگ. مثلاً سر سید احمد خان، اس نے ایک تفسیر لکھی اور جتنے کی پوری نہیں لکھ سکا، سورہ کہف تک یا سورہ بنی اسرائیل تک لکھی، اور یہاں تک قرآن کریم میں جتنے بھی معجزات یا غیب کی باتیں آئیں سب کی عجیب و غریب اور بالکل فضول تعبیر کر دی، دوسرے انداز میں سب کو جھٹلا دیا. جیسے فرشتے کوئی مخلوق نہیں ہیں، کہتا ہے فرشتے الگ سے کوئی مخلوق نہیں ہیں، انسان میں اچھی صلاحیتوں کا ہونا یہ فرشتہ ہونا ہے، جنات کوئی چیز نہیں ہے، جنت جہنم اس کا کوئی وجود نہیں، یہ سب کے سب استعارات ہیں، یعنی لوگوں کو سمجھانے کے لیے مثالیں ہیں اور کچھ نہیں، پیچھے کچھ نہیں. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو ذبح نہیں کیا تھا، ابراہیم علیہ السلام آگ میں جب ڈالے گئے تو وہ آگ جلتی نہیں رہی تھی، آگ ختم ہو گئی تھی، وغیرہ وغیرہ. جتنی بھی ایسی چیزیں ہیں جو کہ جن کو معجزہ کہتے ہیں سب کی اس نے تعویل کر ڈالی اور انکار کر ڈالا کہ نہیں ایسے نہیں. اب یہ عقل مندی تو ہے لیکن یہ عقل کا استعمال کیسے کیا؟ شریعت کے مقابلے میں. اور کچھ لوگ ہیں وہ اپنی عقل کے ذریعے سے اس کو پرکھنے کی کوشش شروع کر دیتے ہیں اس اعتبار سے کہ میری عقل میں یہ نہیں آ رہا تو لہٰذا یہ ٹھیک نہیں ہوگا. قرآن میں اللہ نے عقل کے استعمال کی طرف توجہ دلائی اور دعوت دی، لیکن اس عقل کا استعمال اس رب کی منشا کے مطابق نہ ہو جس نے عقل عطا فرمائی ہے تو پھر عقل فاسد ہو جاتی ہے، بگاڑ آ جاتا ہے اس میں. تو اللہ نے فرمایا کہ ان چیزوں میں نشانیاں ہیں عقل والی قوم کے لیے. وہ عقل والی قوم کون سی ہے؟ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شعور دے رکھا اور وہ اپنے خالق اور مالک کی آیات میں غور و فکر کرتے ہیں. اور ظاہر ہے اس غور و فکر کا نتیجہ کیا ہوگا؟ وہی ہوگا جو اس سے پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا کہ آدمی صرف ایک اللہ کی عبادت پر مضبوط ہو جائے. ان نفی خلق السماوات والارض، بلا شبہ آسمان و زمین کی تخلیق میں، آسمان و زمین کی تخلیق میں کیا ہے؟ نشانیاں ہیں. اب آسمان و زمین کی تخلیق میں نشانیاں کیا ہیں؟ آسمانوں کی طرف دیکھو، آسمانوں کی وسعت، بلندی، بغیر ستون کے ان کا کھڑا کیا جانا، آسمانوں پر ستارے، آسمانوں کے احوال، فضا، سپیس، اس کی باتیں، اور آسمانوں کی طرف سفر کرنا اور اس کا اتنا وسیع ہونا، اتنا وسیع ہونا کہ آج تک لوگ، انسان کمزور چیز ہے، آبزرو نہیں کر پایا، یہ نہیں پتہ چلا پایا کہ جو ہمیں پتہ چلا ہے یہ ہماری ٹوٹل کائنات کا کتنواں حصہ ہے، ایک ڈاٹ کے برابر ابھی ہمیں پتہ چلا ہے جو ہم نے آبزرو کیا ہے، صرف آبزرویشن، دور سے تصاویر لی، لیکن وہ دوریاں کتنی ہیں، کتنی وسعتیں ہیں. ہمارا یہ زمین، یہ ایک سیارہ ہے، ہمارا ایک نظام شمسی سولر سسٹم ہے، اس طرح کے کھرپوں نہیں، اس سے کہیں زیادہ سولر سسٹمز اس کائنات میں موجود ہیں، کہکشائیں ہیں، گیلیکسیز ہیں، آگے پھر ان کے جھنڈ ہیں، کس قدر یہ وسیع ہے کائنات. ان نفی خلق السماوات، آسمانوں کی تخلیق میں نشانیاں ہیں. اور جو بندہ اپنی عقل کا استعمال کرتے ہوئے آسمانوں کی تخلیق پر غور کرے گا، نتیجہ دن وہ کہاں پہنچے گا کہ اس کو بنانے والی کوئی ذات ہے اور وہ ذات وحدہ لا شریک ہے، اس ذات جیسی کوئی ذات نہیں ہو سکتی، لازمی نتیجہ یہ نکلے. والارض، اور زمین کی تخلیق میں بھی نشانیاں ہیں. زمین کی تخلیق میں کیا نشانیاں؟ زمین تو ایک عجیب چیز بنائی اللہ نے، اور بھی سیارے ہیں، اور بھی جگہ ہیں، اور بھی اسی طرح کے، اس سائز کے، اس سے چھوٹے اور اس سے کہیں بڑے سیارے اس کائنات میں محب گردش ہیں.
لیکن جو کچھ اللہ نے زمین کو دے دیا وہ کسی اور جگہ پر نہیں رکھا. زمین کی خوبصورتی, زمین میں میدانی علاقے, پہاڑی علاقے, سرسبز و شاداب پہاڑ, کہیں پر خشک پہاڑ, کہیں پر آبشاریں ہیں, کہیں پر نہر ندی نالے ہیں, سمندر ہے. اس زمین کے اندر کی مخلوقات, اس زمین کے اوپر درخت, شجر, باغات, مختلف قسم کے پھل, مختلف قسم کا سبزہ, مختلف قسم کی زمین کے خواص, اس میں مختلف قسم کی کھیتیوں کا پیدا ہونا, ان کے مختلف ذائقے, مختلف ٹیسٹ, یہ پوری زمین بڑی عجیب و غریب زمین. کچھ جگہوں پر میدانی علاقے ہیں, کچھ جگہوں پر صحرا ہے, کچھ جگہوں پر بالکل بنجر زمین ہے, کچھ جگہوں پر سرسبز و شاداب زمین ہے. اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کی ترتیب سے اس میں رکھا ہوا, اس کی تخلیق میں نشانیاں, اور اس زمین کو ایسا بنایا کہ پانی کے اوپر ہے لیکن انسانوں کی کے مسکن کا ایک بہترین ذریعہ ہے, انسانوں کا مسکن ہے ایک بہترین. اللہ نے اس کو قرار کے قابل بنایا. اللہ فرماتا ہے لم نجعل الارض مہادا, ہم نے زمین کو تمہارے لیے ایک کس قدر بہترین چیز اور ایک فرش کی طرح بچھا دیا. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, لوگ اپنے رب کی عبادت کرو, کون سا رب جس نے آسمان کو چھت اور زمین کو بچھونا بنا دیا تمہارے لیے. اور اگر اللہ اس کو قرار کی جگہ نہ بنا دے, ٹھہرنے کی جگہ نہ بنا دے, تو یہ زمین کیا ہوتی, ہلتی رہتی ہلتی رہتی, کوئی شخص کوئی گھر ہی نہ بنا سکتا. پھر زمین کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مردوں کے جذب کرنے کی جگہ بنایا. اگر یہ میتیں اور یہ مردے زمین میں نہ دفن کیے جاتے, اوپر ہی رکھے جاتے, تو کیا بنتا, دنیا میں باقی لوگوں کا رہنا مشکل ہو جاتا تعفن کی وجہ سے. لیکن زمین میں دفن کیا جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں سورۃ المرسلات میں الم نجعل الارض کفاتا احیاء و امواتا, کیا ہم نے زمین کو ایسا نہیں بنایا کہ اس کی خصوصیت ہے کہ وہ سب کو اپنے اندر سمیٹ لیتی ہے, اس نے زندوں کو بھی سمیٹ رکھا ہے کہ اس کے اوپر آباد ہے, اور اس نے مردوں کو بھی اپنے اندر سمیٹ لیا کہ اس کا کوئی تعفن, کوئی بو یا کوئی ایسی چیز پائی نہیں آنے پاتی. یہ نشانیاں ہیں. ان فی خلق السماوات والارض, یہ زمین ہے, زمین کی علامات. اس کے بعد اللہ کہتے ہیں واختلاف اللیل والنہار, آس دن اور رات کے اختلاف میں اور آنے اور جانے میں نشانیاں. دن اور رات یہ کیا چیز ہے, یہ کیسے پیدا ہوتے ہیں, اس میں نشانیاں. سورج کی گردش کا تعلق ہے, چاند کی گردش کا تعلق ہے, کبھی دن بڑے ہیں کبھی راتیں بڑی ہیں, دنیا میں کبھی کسی جگہ پر دن بڑے ہیں کسی جگہ پر راتیں چھوٹی ہیں, دنیا میں زمین پر کسی جگہ پر دن یا سورج پانچ پانچ چھ چھ ماہ طلوع رہتا ہے, نظر آتا رہتا ہے. کچھ جگہوں پر پانچ پانچ چھ چھ ماہ رات رہتی ہے, سورج نظر ہی نہیں آتا. اسی رات اور دن کے اختلاف کی وجہ سے موسمی اختلاف ہے. کہیں پر گرمی ہے جہاں پہ دن بڑے ہیں وہاں پر گرمی ہے, جہاں پر دن چھوٹے ہیں وہاں پر عموماً سردی ہے, آب و ہوا ہے. اس رات اور دن کا کے تعلق کی وجہ سے ہماری کھیتی باڑی پر, ہمارے جسموں پر, ہمارے اناج پر, ہمارے کاروبار پر, ہمارے مزاج اور ہماری طبیعت پر مختلف قسم کے اثرات ہیں. اسی سے ہفتے دن, ہفتے مہینے اور سال متعین ہوتے ہیں. اگر یہ رات اور دن نہ ہو تو کیا ہو, وقت کا کچھ پتہ نہ ہو, کوئی دن کوئی سال متعین ہی نہ ہو. اب جن جگہوں پر جن ممالک میں چار چار پانچ پانچ چھ چھ سورج طلوع رہتا ہے, وہاں پر وہ کیا کرتے ہیں, ان کی رات اور دن میں کیا فرق ہے, کوئی فرق نہیں. تو فرق کیسے بناتے ہیں بھلا, وہ جب رات کا وقت دنیا میں باقی جگہوں پر جب رات کا وقت ہوتا ہے تو وہ دن میں ہی لائٹس آن کر دیتے ہیں,
اسٹریٹ لائٹس آن ہو جاتی ہیں، گھروں کی لائٹس آن ہو جاتی ہیں، گھروں کے باہر وہ لائٹس آن کر دیتے ہیں، کیا کس لیے؟ کبھی رات ہو چکی ہے اور نہ سورج نظر آ رہا ہے، روشنی روشنی بالکل دن جیسی روشنی ہے، لیکن وہ اس طرح سے فرق کرتے ہیں۔ اگر یہی سارا کچھ پورے یہ رات اور دن کا اگر اللہ تعالیٰ نے سلسلہ نہ بنایا ہوتا، پوری دنیا میں ایسے ہی ہوتا، یا رات ہی ہوتی یا دن ہی ہوتا، تو کیا بنتا؟ کوئی مہینے سال ان کا کوئی فرق باقی نہ رہتا۔ تو رات اور دن کے اختلاف میں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، کبھی ہم نے ان پر غور نہیں کیا، لیکن اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی بڑی نشانیاں ان میں پائی جاتی ہیں۔ باقیوں کا ذکر ہم انشاءاللہ کل کریں گے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔